प्रेज़ द लॉर्ड। खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आप तमाम की सलामती हो। खुदावंद आपको पुर कर दे। खुदावंद का शुक्र है कि हम सब जो है वो हॉली वीक में यानी हफ्ता गम में शरीक हो चुके हैं। इससे पेश तक हम खुदावंद के कलाम को सुने, मैं चाहता हूँ अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को क्राइस्ट फॉलोअर्स टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया, आप इसको ज़रूर सब्सक्राइब करें और लाइक करें ताकि हमारे आने वाली वीडियोस आप तक पहुँचे और ये आपके लिए बरकत का बायस हो। गॉड ब्लेस यू। कल हम सब ने जो है बड़े जोशो खरोश के साथ पाम संडे को सेलिब्रेट किया है। जो फातिहाना दाखिला खुदावंद यीशु मसीह बड़े फातिहाना तौर पर जो है वो यरूशलेम में दाखिल होते हैं और इससे पेशतर खुदावंद यीशु मसीह ने अपने आप को बादशाह के तौर पर पेश नहीं किया और वो अपने आप को बादशाह के तौर पर पेश करते हैं और गधे पर सवार होकर जो है वो यरूशलेम में दाखिल होते हैं। कलाम खुदा में लिखा है, ए सयून बल्कि ए बिनते सयून तो खुश हो और शादमान हो क्योंकि तेरा बादशाह आता है, वो गधे पर सवार है बल्कि लादू के बच्चे पर। प्रेज़ द लॉर्ड। अब दुनिया के जो बादशाह हैं, हम इस बारे में जानते हैं कि दुनिया के बादशाह शाही रथों पर और घोड़ों पर और मस्टडीज़ पर और BMWs पर सवार होते हैं, लेकिन मेरा और आपका बादशाह हलीम है, वो गधे पर सवार है, वो सादिक है। हमें दुनिया के बादशाहों के पास खुद जाना पड़ता है, लेकिन ये बादशाह हमारे पास खुद चला आता है। ये बादशाह हलीम बादशाह है, ये सादिक बादशाह है। कलाम खुदा में लिखा, फाटक को अपने सर बुलंद करो कि जलाल का बादशाह दाखिल होने को है। हालेलुया। ये जलाल का बादशाह कौन है? ये मेरा और आपका रब्बाना यीशु मसीह है। अच्छा, अब फातिहाना दाखिला हो चुका है खुदावंद यीशु मसीह का और यीशु मसीह जो फ़ौरन काम करते हैं वो ये काम करते हैं कि वो हैकल में जाकर जो है वो जो हैकल, कलाम खुदा में लिखा, मेरा घर सब कौमों के लिए दुआ का घर कहलाएगा। अब जो फर्स्ट प्रायोरिटी है, खुदावंद यीशु मसीह हैकल में जाते हैं और हैकल में जाकर जो है, अब हैकल में वहाँ पर कबूतर बेचने वाले मौजूद हैं, वहाँ पर परिंदे बेचने वाले मौजूद हैं, वहाँ पर बहुत सारे लोग मौजूद हैं और लोगों ने बल्कि ताजरों ने हैकल को डाकों की खूह बना रखा हुआ है। यीशु मसीह सबसे बढ़कर सबसे पहले हैकल का सफाया करते कहते कि मेरा घर सब कामों के लिए दुआ का घर कहलाएगा। प्रेज़ द लॉर्ड। आज के दौर के अंदर भी बहुत सारे लोगों ने खुदा के घर को जो है वो जस्ट बिजनेस बनाया हुआ है, बिजनेस के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। आज भी ऐसा हो रहा है, हम यीशु मसीह को बेचते हैं, लोग यीशु के नाम से बिजनेस करते हैं। कलीसिया याद रख लें, मसीह को याद रख लें, वो वक्त आने वाला है कि जब यीशु मसीह अपनी हैकल को साफ करने वाला है, डाकों की खोज से उसको साफ करने वाला है। वो वक्त बड़ा नज़दीक है कि यीशु मसीह जो है वह हैकल को अब साफ करने वाला है। फिर से दोबारा यीशु ने लोहे की आसा के साथ अब साफ करना है। अब यीशु ने जो है वो लोहे की आसा के साथ उन डाकुओं को, उन चोरों को भगाना है जो यीशु के नाम से बिजनेस कर रहे हैं। झूठे गवाहों को, झूठे भेड़ियों को यीशु ने अब जो है वो निकालना है और साफ करना है। प्रेज़ द लॉर्ड। अच्छे और दाने जो है वो बुरे दाने यीशु मसीह जुदा करेगा। प्रेज़ द लॉर्ड। अच्छे दाने करेगा यीशु साफ और बुरे दाने भी यीशु साफ करेगा। चार्ज बहुत जल्द लगने वाला है। हालेलुया। अब जब मंडे का दिन है, अब वेरी नेक्स्ट डे खुदावंद यीशु मसीह जो है, ये हवाला आपको मिलेगा मुकद्दस मत्ती रसूल का इंजीली बयान है और उसका 21वां बाब है और उसकी 18वीं आयत से लेकर उसकी प्रेज़ द लॉर्ड उसकी 18वीं आयत से उसकी 22वीं आयत तक हम इसको तलावत करेंगे। कलाम खुदा में मरकूम है। और जब सुबह को फिर शहर को जा रहा था तो उसे भूख लगी और राह के किनारे अंजीर का दरख्त देखकर उसके पास गया और पत्तों के सिवा उसमें कुछ ना पाया। उससे कहा कि आइंदा तुझ में कभी फल ना लगे, और अंजीर का दरख्त उसी दम सूख गया। शागिर्दों ने ये देखकर ताजुब किया और कहा, यह अंजीर का दरख्त क्यों कर एकदम में सूख गया? यीशु ने जवाब में उनसे कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि अगर ईमान रखो और शक ना करो तो ये ना सिर्फ वही करोगे जो अंजीर के दरख्त के साथ हुआ, बल्कि अगर इस पहाड़ से भी कहोगे तो उखड़ जा और समंदर में जा पड़ तो यूं ही हो जाएगा। और जो कुछ दुआ में ईमान के साथ मांगोगे वो सब तुमको मिलेगा। प्रेज़ द लॉर्ड।
اب یسوع مسیح کو بھوک لگتی ہے. اب یسوع مسیح صبح کو پھر دوبارہ شہر کو جا رہا تھا اور راستے میں اس کو ایک انجیر کا درخت نظر آیا. اس کو بھوک لگی. خداوند یسوع مسیح کامل انسان اور کامل خدا تھے. اس کو بھوک لگی ہے اور وہ اس بھوک کی غرض سے اس انجیر کے درخت کے پاس گیا اور کلام میں لکھا وہاں صرف پتوں کے سوا کچھ نہ پایا. آج بھی یسوع ہم سے کچھ طلب کرتا ہے. ہم کتنی دیر سے پودا لگا, ہم کتنی دیر سے خدمت کے اندر ہیں, ہم کتنی دیر سے کلیسا کا رکن ہے, لیکن ابھی تک ہم پھل سے محروم ہیں. ابھی تک ہمیں پھل نہیں لگا. ابھی تک ہم پاک روح کی نعمتوں سے فراموش ہیں. ابھی تک ہمیں پاک روح کی نعمت نہیں ملی. اور لکھا ہے کہ یسوع نے پھر کیا کیا؟ اس پر لعنت کی اور کہا تجھے آئندہ پھل نہ لگے. اگر آج اس بات کو سمجھ لیں, اگر ہم ابھی تک بے پھل ہیں, اگر ہم 50 سال سے 20 سال سے یا 30 سال سے یا پھر 10 سال سے یا پھر 5 سال سے ہم نے توبہ کی, خداوند یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کیا اور ابھی تک ہم جو ہے وہ پھل نہیں لا رہے, تو پھر یہ آج شام کلام آپ کے لیے. کلام خدا میں لکھا ہے جا تجھے کبھی پھل نہ لگے. سن لیں اس بات کو. اور کلام خدا میں لکھا ہے پھر اسے کبھی پھل نہ لگا. اور شاگرد یہ سب کچھ دیکھ کر تعجب میں جو ہے وہ تعجب کرنے لگے. اور لکھا وہ درخت اسی دم سوکھ گیا, اسی دم وہ سوکھ گیا. آسمان اور زمین کی کل اتھارٹی میرے اور آپ کے یسوع مسیح کے پاس ہے. پریز دی لارڈ. یسوع مسیح فرماتے ہیں آسمان اور زمین کا کل اختیار میرے پاس ہے اور ابن آدم کے پاس گناہ معاف کرنے کا بھی اختیار ہے. پریز دی لارڈ. فقیہ اور فریسی جب کبھی خداوند یسوع مسیح ہیکل میں جا کر شفا دیتے, پچھلے ہی حوالے میں آپ دیکھیں یسوع مسیح نے اس کی 21ویں آیت, مقدس متی رسول کی 21ویں آیت ہے اور اس کی 21ویں باب اس کی 4ویں آیت میں لکھا ہے اور انتھے اور لنگڑے ہیکل میں اس کے پاس آئے اور اس نے انہیں اچھا کیا. لیکن جب سردار کہنوں اور فقیوں نے ان عجیب کاموں کو جو اس نے کیے اور لڑکوں کو ہیکل میں ابن داؤد کو ہوشنا پکار دیکھا تو خفا ہو کر اس سے کہنے لگے تو سنتا ہے کہ یہ کیا کہتے ہیں. یسوع نے ان سے کہا کیا تم نے یہ کبھی نہیں پڑھا کہ بچوں اور شیخ خواروں کے منہ سے تو نے حمد کو کامل کروایا. پریز دی لارڈ. اب جب میرے اور آپ کے آقا خداوند یسوع مسیح گدھے پر سوار ہیں اور وہ ہیکل میں یروشلم میں داخل ہوتے ہیں تو پھر بھی فقیوں اور فریسیوں کا اعتراض ہے. وہ کہتے ہیں ان کو چپ کروا. تو آقا فرماتے ہیں کہ اگر آج یہ چپ کر گئے تو پتھر چلا اٹھیں گے. ہاللیلویہ. پریز دی لارڈ. تھینک یو جیسس. میرے اور آپ کے آقا کے پاس کل اتھارٹی اور کل اختیار ہے. اس کی ثنا کے لیے چرند پرند جانور اور تمام مخلوقات اس کی تعریف کرتی ہیں کیونکہ وہ تمام مخلوقات کا بنانے والا ہے. وہ خالق ہے. اور جب وہ انجیر کے درخت کے پاس آتا ہے, اسے کچھ نہیں ملتا تو اس پر لعنت کرتا اور کہتا ہے تجھ پر کبھی پھر دوبارہ غم پھل نہ لگے. آج شام اس میسج کو سمجھ لیں. اگر ہم نے کلیسا کا رکن ہوتے ہوئے بھی اپنی عادتوں کو تبدیل نہ کیا, اگر ہم لڑائی جھگڑے کے اندر ہی جو ہے وہ دھنسے رہے, اگر ہم لالچ اور حسد اور دوبارہ تو تمام کام ہماری زندگی میں رہے, اگر ہم پھل نہ لائے تو یسوع مسیح پھر ہمیں کہے گا چاہ کبھی تجھے پھل نہ لگے. تیری جگہ وہ ہے جہاں رونا اور دانتوں کا پیسنا ہے. پریز دی لارڈ. جہاں تجھے کبھی پھل نہ لگے. ہم اپنی آنکھیں ایمان کے بانی اور کامل کرنے والے یسوع مسیح پر لگائے رکھیں. کلام خدا میں لکھا عبرانی اس کے 12ویں باب اس کی پہلی آیت میں بس جب گواہوں کا ایسا بڑا بادل ہمیں گھیرے ہوئے ہے. پریز دی لارڈ. تو ہمیں اس دوڑ کو جو ہمیں درپیش ہے بڑے ایمان کے ساتھ دوڑنا اور کامل کرنے والے ایمان کے بانی اور کامل کرنے والے یسوع مسیح کو تکتے رہنا ہے. آج اس میسج کو سن لیں کہ ہم اس کلام کے وسیلے بہت سارا پھل لے کر آئے. آج کے دور میں بہت سارے لوگوں نے اپنے استاد چن لیے ہیں. لوگ صرف نرم کلام کو قبول کرتے ہیں. لوگ صرف پیار پوچھے کے کلام کو قبول کرتے ہیں, سچائی کے کلام کو قبول نہیں کرتے, اس کو قبول نہیں کرتے. آج اس بات کو سمجھ لیں. اگر یسوع نے ہم میں دیکھا کہ اگر ہم پھل نہیں لائے, اگر ہم 4 سال 5 سال 10 سال کے اندر بھی
پھل نہیں لائے تو پھر ہم کاٹ ڈالے جائیں گے، پھر ہمیں اور ٹائم نہیں ملے گا، بلکہ یسوع کہے گا کہ جا پھر کبھی تجھے پھل نہ لگے۔ اگر وہ ہمارے پاس آیا کہ وہ پھل کی نیت سے ہمارے پاس آیا، اور اگر اس نے پھل نہ پایا تو پھر وہ کہے گا کہ جا پھر کبھی تجھے پھل نہ لگے۔ اور کلام میں لکھا ہے کہ انجیر کا درخت اسی دم سوکھ گیا۔ پھر شاید ہم صرف ایک شخص، اور کلام میں لکھا ہے کہ تم دنیا کے نور ہو، ہم دنیا کے نور ہیں، تم دنیا کے نمک بھی ہو، ہم دنیا کے نمک ہیں، اور اگر نمک کا مزہ جاتا رہے تو وہ صرف آدمیوں کے پاؤں کے نیچے ہی روندا جائے گا۔ آج شام اس کلام کو سمجھیں، ہماری زندگیوں سے خداوند یسوع مسیح کی خوشبو نظر آنی چاہیے۔ پالوس فرماتے ہیں ویسا ہی رکھو مزاج جیسا کہ یسوع کا تھا۔ پریز دی لارڈ۔ خداوند اس کلام کے وسیلے آپ تمام کو برکت دے۔ گاڈ بلیس یو۔ پاسٹر رضا از سائننگ آف۔